امام مالک رحمت اللہ علیہ یہ فقہ کے دوسرے بڑے امام ہیں. ایک مرتبہ آپ درس دے رہے تھے تو درس دیتے دیتے ایک دم رکے, پھر درس شروع کر دیا, لیکن چہرے کا رنگ متغیر ہوتا ہے, تھوڑا سا برداشت جیسے کوئی چیز کی, پھر درس شروع. اسی طریقے سے کرتے کرتے آپ نے حدیث مکمل کی. مکمل کرنے کے بعد آپ نے شاگردوں سے کہا میری کمر میں کرتا اٹھا کے دیکھو کیا ہے. اور کرتا ہٹا کے دیکھا تو کمر میں نیچے جو ہے ایک مدینے کا کالا بچھو وہ کمر کے اندر ہے, اور اس نے آپ کی کمر پر 17 جگہ پر ڈنگ مارا ہوا. اور جب ڈنگ مارتا تھا تو آپ کو اذیت اور تکلیف ہوتی ہے, اس کو برداشت کرتے